میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں روزہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، اور پھول کھلتے ہیں پڑھ کے صلی علی، جھوم کر کے رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہا، جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے، اپنے رو جنت میں ہوتے نہیں دوستوں، مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستوں، اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے، اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک ہے چاند عرش کا، ایک ہے چاند فرش کا، فرش کے چاند کا جلوہ دیکھو ذرا، ایک اشارے پہ ٹکڑے ہوا وہ کمر، ایک اشارے پہ ٹکڑے ہوا وہ کمر، اس کمر کا کمر بھی مدینے میں ہے، ایک اشارے پہ ٹکڑے ہوا وہ کمر، اس کمر کا کمر بھی مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، سبحان اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ.